मौलाना तारिक जमील साहब 1 जनवरी सन 1953 में खानेवाल के एक गांव तुलंबह के करीब रईस आबाद के एक मालदार और ज़मींदार घराने में पैदा हुए। यह गांव दरियाए रावी के किनारे वाक़ है। तुलंबह पहले ज़िला मुल्तान का गांव था, मगर अब ज़िला खानेवाल की हदूद में आता है। मौलाना तारिक जमील साहब 2 भाई हैं। इनके छोटे भाई का नाम डॉक्टर ताहिर कमाल है, जो कि लाहौर में हार्ट स्पेशलिस्ट हैं। तारिक जमील साहब को 7 साल की उम्र में वालिदैन से दूरी बर्दाश्त करना पड़ी और लाहौर में सेंट्रल मॉडल हाई स्कूल में एडमिशन लिया और वहीं हॉस्टल में रहने लगे। मैट्रिक के बाद गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ लाहौर में FSC में एडमिशन लिया। खुद फरमाते हैं कि मैं एक अमीर ज़ादा था। अल्लाह ने किसी चीज़ की कमी नहीं दी थी। आसाइश व आराम की तमाम चीज़ें मौजूद थीं, इसलिए पढ़ने की तरफ ध्यान बहुत कम था। सिंगर बनने का शौक़ था। अपना अक्सर वक़्त गिटार के साथ गुजारता था। गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ लाहौर में जब म्यूज़िकल कंसर्ट होता तो तमाम परफॉर्मर्स को एक मरतबा बुलाया जाता, लेकिन मेरा नाम 2 मरतबा अनाउंस होता था। अल्लाह से बहुत दूरी थी। नमाज तो क्या, जुमा भी बमुश्किल नसीब होता था, लेकिन अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था। ये सिंगर तारिक जमील मौलाना तारिक जमील बनकर आलम इस्लाम का दाई और मुबल्लिग बना, जिसका सबब कुछ यूँ बना के मौलाना खुद फरमाते हैं, कॉलेज में एक लड़का था जो दावत व तबलीग किया करता था। जहाँ भी लड़कों का हुजूम देखता तो आते ही शुरू हो जाता कि अल्लाह से होने का यकीन और अल्लाह के गैर से ना होने का यकीन हमारे दिलों में आ जाए। मौलाना फरमाते हैं कि ये मखसूस जुमला सुन सुनकर मैं तंग आ गया था। फिर एक मरतबा वो मेरे कमरे में आ गया और तबलीग करने लगा। मैंने फ़ौरन धक्के देकर उसे कमरे से बाहर निकाल दिया, लेकिन मौलाना के एक और दोस्त थे जिनका नाम अजीज़ुल्लाह था। अजीज़ुल्लाह और मौलाना तारिक जमील साहब की दोस्ती बेमिसाल थी। ये दोनों हजरात सेंट्रल मॉडल स्कूल से इकट्ठे पढ़ते आ रहे थे। उस तबलीगी नौजवान ने अजीज़ुल्लाह को भी तबलीग करना शुरू की। अजीज़ुल्लाह भाई 3 दिन के लिए तबलीगी जमात में चले गए। जब वापस आए तो उनके दिल की काया पलट चुकी थी। मौलाना फरमाते हैं कि एक मरतबा जुमे के दिन अजीज़ुल्लाह मेरे कमरे में आया और कहने लगा कि तारिक मियाँ जल्दी मेरे साथ चलो। और मैं सोच रहा था कि आज जुमे का दिन है, कोई नई फ़िल्म रिलीज़ हुई होगी, शायद सिनेमा जाने के लिए बोल रहा है। तो मैंने अजीज़ुल्लाह से कहा कि क्या मैं कपड़े तब्दील कर लूँ, लेकिन अजीज़ुल्लाह मुझे बिना कपड़े तब्दील किए ले गया और मस्जिद के दरवाजे पे जाके बोला, हम जुमा पढ़ने के लिए आए हैं। मौलाना फरमाते हैं कि मैंने सोचा अगर जुमा पढ़ने लग गए तो फ़िल्म निकल जाएगी। फिर ख्याल आया कि शायद सेकंड शिफ्ट तक हम पहुंच जाएं। चुनाचे जुमा पढ़ने लग गए। जुमे के बाद अजीज़ुल्लाह ने कहा कि हम 3 दिन के लिए तबलीगी जमात में जा रहे हैं। मौलाना फरमाते हैं कि अजीज़ुल्लाह मेरा बहुत अजीज़ दोस्त था। मैं इनकार ना कर सका और ना चाहते हुए भी साथ चल पड़ा, मगर मेरा अल्लाह कुछ और फ़ैसले कर चुका था। वो इस अमीर ज़ादे को मुश्किलात में डालकर कुंदन बनाना चाहता था और आलम इस्लाम का मुबल्लिग बनाकर हज़ारों लोगों की ज़िंदगियाँ तब्दील करना चाहता था। 3 दिन के बाद मौलाना की काया पलट चुकी थी। वो जान गए थे कि इस दुनिया में इज़्ज़त और ज़िल्लत का मालिक खुदावंद यकता की ज़ात है, जो तमाम जहान वालों को पालता है। चुनाचे मौलाना तारिक जमील साहब ने 3 दिन के बाद 4 माह का इरादा किया। इन 4 माह में मौलाना का अज़म और इरादा इनके ईमान की तरह बहुत पुख्ता हो गया था। पेशावर में 18 साल नौजवान से आपकी मुलाकात हुई, जिसने आपको आलिम बनने की तरगीब दी। उस वक़्त पूरे पाकिस्तान में मौलवी की कोई कदर ना थी। मौलाना खुद फरमाते हैं कि उस वक़्त मौलवी को गंदी गली का कीड़ा समझा जाता था और डॉक्टर का बहुत बड़ा इमेज था, लेकिन मैंने ठान ली कि आलिम बनूंगा, कॉलेज नहीं जाऊंगा। जब अपना ये इरादा घर वालों को बताया तो पूरा ख़ानदान मेरा मुखालिफ हो गया। सब ने मुझसे बोलना छोड़ दिया। शाम के वक़्त ख़ानदान के सारे वडेरे और नौजवान ताया अबू के डेरे पर जमा होते थे और तमाम की बातों का मौजू बहस सिर्फ मैं होता था और सबकी ख्वाहिश होती थी कि ऐसी दिल चीरने वाली बात कहें जिससे मैं ज़्यादा जलील हूँ और रुसवा होकर अपना फ़ैसला तर्क कर दूँ। मौलाना फरमाते हैं कि इस गुफ्तगू में जो बात सबसे ज़्यादा मुझे चुभती थी वो अब तक याद है। मेरे चचा कहते थे कि अगर तू मौलवी बना तो तुझे किसी ने जूते पे भी नहीं लिखना। पंजाब के लोकल देहातों में एक रिवाज था कि इमाम मस्जिद शाम को डोल लेकर तमाम गाँव वालों का दरवाज़ा खटखटाता और जो रूखा सूखा मिलता उससे अपने बच्चों का पेट पालता था। और तारिक जमील साहब के गांव के इमाम मस्जिद का नाम मोहम्मद बख्श था और उनकी कौम मोठा थी। इन्हें बख्शू मोठा बुलाया करते थे। मौलाना फरमाते हैं कि ख़ानदान के लोग मुझे कहते थे कि अब तू बख्शू मोठा बनेगा, लोगों के घर से भीख मांग मांग कर खाएगा। ये तमाम तानो तशनी और ख़ानदान की मुखालफत भी मौलाना का इरादा न बदल सके। बिलाखिर 23 नवंबर सन 1972 हफ्ते के दिन सुबह के 9 बजे मौलाना अपने बरामदे में बैठे नाश्ता कर रहे थे कि अचानक मौलाना के वालिद साहब घर में दाखिल हुए और मौलाना को देखते ही तैश में आ गए और बोले, अगर तूने मौलवी बनना है तो मेरे घर से निकल जा।
مولانا فرماتے ہیں کہ امی نے چپکے سے 200 روپے دیے اور میں اندیکھی راہوں پر بنا سوچے سمجھے چل پڑا۔ نہ آغاز کا علم تھا اور نہ منزل کی خبر، لیکن مولانا کو کیا علم تھا کہ یہ وہ ہستی ہیں جن کا آویزہ مشرق اور مغرب میں ہوگا، جن کو سننے اور چاہنے والے نہ صرف ہند اور سندھ میں ہوں گے بلکہ عرب اور عجم میں بھی ان کے نام کا پھریرا لہرائے گا۔ مولانا طارق جمیل صاحب رائیونڈ تشریف لے آئے اور عالم بننے کے لیے درس نظامی میں داخلہ لینا چاہا، مگر رائیونڈ والوں کی شرط ہوتی ہے کہ جب تک والدین راضی نہ ہوں تب تک داخلہ نہیں دیتے۔ چونکہ مولانا کے والد ناراض تھے لہٰذا داخلہ نہ مل سکا۔ طارق جمیل صاحب اپنے گھر کے قریب ایک چھوٹے مدرسے میں 2 سال تک پڑھتے رہے۔ ان 2 سالوں میں گھر کے حالات ٹھیک ہو گئے تھے لہٰذا 2 سال بعد رائیونڈ چلے گئے اور پاکستان کے جید علماء سے 8 سال تک پڑھا۔ زمانہ طالب علمی میں بھی مولانا کی سادگی کے عجیب و غریب قصے ہیں۔ چونکہ رائیونڈ تبلیغی مرکز میں دور دراز سے لوگ آتے تھے اور بے یار و مددگار وہیں رہتے تھے، ایسے ہی ناچار لوگوں کی مدد کرنا مولانا کا شیوا بن چکا تھا، اور کسی ایک کو رات کے وقت اپنا سونے کا بستر دے دیتے اور خود کسی صف میں لپٹ کر رات گزار دیتے تھے۔ پڑھائی کا یہ عالم تھا کہ ایک مرتبہ طلبہ سے خطاب کرتے ہوئے فرمانے لگے، میرے بچوں، جتنا میں پڑھتا تھا تم اس کا 100واں حصہ بھی نہیں پڑھ سکتے۔ کھانے، سونے، نماز اور غسل کے علاوہ میرا 1 منٹ بھی ضائع نہیں جاتا تھا۔ مولانا فرماتے ہیں کہ ایک دن میرا چھوٹا بھائی مجھ سے کہنے لگا کہ مجھے اپنے دوستوں کو یہ بتاتے ہوئے شرم آتی ہے کہ میرا بھائی عالم دین بن رہا ہے جس کی معاشرے میں کوئی حیثیت نہیں۔ جب 8 سالہ کورس مکمل ہوا اور دستار فضیلت علماء کے سروں پر سجانے کے لیے ختم بخاری کی گئی، اس وقت بھی مولانا طارق جمیل صاحب مدرسے کے برتن دھونے میں مگن تھے۔ مولانا فرماتے ہیں کہ جب میرا نام اناؤنس ہوا اس وقت میں نے قمیض پہنی اور اپنے سر پر دستار بندھوا کر آیا اور برتن دھونے میں پھر مصروف ہو گیا۔ درس نظامی کے بعد مولانا طارق جمیل صاحب نے رائیونڈ میں پڑھانے کی اجازت چاہی، مگر تبلیغی جماعت کے امیر حاجی عبدالوہاب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کو دعوت و تبلیغ کے لیے چنا اور بلا شبہ مولانا اس میدان کا شاہ سوار بنے۔ پھر مارچ سن 1982 میں تبلیغ کی غرض سے انڈیا گئے اور دسمبر سن 1982 میں تبلیغی جماعت کے ساتھ انگلینڈ کا سفر ہوا، جس کی داستان بھی بہت عمدہ ہے۔ مولانا فرماتے ہیں کہ حاجی عبدالوہاب رحمۃ اللہ علیہ انگلینڈ کی جماعت کی تشکیل کر رہے تھے۔ ہمارے حلقے میں مولانا عبدالحلیم ملتانی بھی بیٹھے ہوئے تھے۔ انہوں نے مزاحن مجھ سے کہا، طارق میاں تمہارا نام بھی لے دوں؟ میں نے بھی مزاحن کہا، لے دو۔ چنانچہ عبدالحلیم ملتانی نے حاجی عبدالوہاب رحمۃ اللہ علیہ سے گزارش کی کہ کیا طارق جمیل بھی چلا جائے؟ تو حاجی عبدالوہاب رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے کہ طارق جمیل کو بھی اجازت دی جائے، چونکہ بیرون کی جماعت کے لیے پاکستان میں تبلیغی جماعت کے ساتھ 1 سال اور شادی شدہ ہونا ضروری ہے۔ لہٰذا مولانا ظاہر شاہ صاحب نے فرمایا، حاجی صاحب اس کا نہ تو سال لگا ہوا ہے اور نہ ہی یہ شادی شدہ ہے۔ تو حاجی عبدالوہاب رحمۃ اللہ علیہ ہنستے ہوئے فرمانے لگے، خدا بخش ساتھ ہے، سنبھال لے گا۔ خدا بخش مرحوم اس جماعت کے امیر تھے۔ مولانا فرماتے ہیں کہ اس وقت انگلینڈ کا خرچہ صرف 10,000 روپے تھا، 8,000 ٹکٹ اور 2,000 زائد خرچ، 4 روپے کا ڈالر اور 19 روپے کا پاؤنڈ تھا۔ لہٰذا میں شام کو خیبر میل ٹرین کے ذریعے گھر روانہ ہوا اور 10,000 روپے لے کر صبح لاہور کے لیے روانہ ہو گیا۔ ہماری فلائٹ کراچی سے دبئی، پھر استنبول اور پھر لنڈن گئی۔ جماعت کے ساتھیوں میں مولانا طارق جمیل صاحب چونکہ سب سے چھوٹے تھے لہٰذا انہیں بیان کرنے کی اجازت نہیں ملتی تھی۔ پھر جماعت کے ایک صاحب نے کہا کہ طارق جمیل کو بھی ایک بیان دو۔ مولانا فرماتے ہیں میرا پہلا بیان گلاسکو میں ہوا، صرف 50 لوگوں کا مجمع تھا اور میں نے 3 گھنٹے گفتگو کی۔ جب اسٹیج سے اترا تو کھپ ڈل گئی اور سارا مجمع دیوانہ سا ہو گیا۔ اس کے بعد پوری جماعت میں سے کسی نے بھی بیان نہیں کیا اور انگلینڈ کے مختلف شہروں میں میرے 80 بیانات ہوئے اور ہر بیان دوسرے سے مختلف تھا۔ پھر یہاں سے مولانا طارق جمیل صاحب کی شہرت کا دور شروع ہوا اور پاکستان کے تمام تبلیغی مراکز اور مدارس العربیہ میں بیانات ہونے لگے۔ مولانا کے پرانے بیانات بہت علمی ہوتے تھے، آواز میں اب تک سوز و گداز ہے۔ مولانا طارق جمیل صاحب اکثر یہ کہتے ہوئے رو پڑتے تھے، جو ساز سے نکلی ہے وہ دھن سب نے سنی ہے، جو تار پہ بیتی ہے وہ کس دل کو پتہ ہے۔ بعد میں خاندان میں کوئی بھی ایسا شخص نہ تھا جو مولانا سے اپنی بچی کا نکاح کر لے۔ چنانچہ مولانا کے ایک بیان میں مستورات بھی آئی ہوئی تھیں۔ وہاں مولانا کی بہن سے ایک عورت نے پوچھا کہ کیا اس مولوی صاحب کی شادی ہو چکی ہے؟ تو بہن کہنے لگی کہ اس کو تو کوئی رشتہ ہی نہیں دیتا۔ پھر وہ عورت مولانا کی ساس بنی اور اپنی بیٹی کو مولانا کی دلہن بنایا۔ مولانا طارق جمیل صاحب کے اب 3 بیٹے اور 1 بیٹی ہے، جن میں مولانا یوسف صاحب عالم دین ہیں، باقی 2 بھائی بزنس کی دیکھ بھال کرتے ہیں۔ پھر مولانا طارق جمیل صاحب کی وجہ سے ایک بہت بڑا ذمہ دار طبقہ تبلیغی جماعت کی طرف راغب ہوا اور ہم نے بہت سے امیر زادوں کی زندگیاں تبدیل ہوتے دیکھیں۔
پھر نواز شریف کے دور حکومت سے مولانا طارق جمیل صاحب حکمرانوں میں دعوت و تبلیغ کرنے لگے۔ چنانچہ ایک مرتبہ جنرل پرویز مشرف نے مولانا سے کہا کہ آپ اتنے ذہین و فطین ہیں، کاش آج آپ ڈاکٹر ہوتے اور ملک کے مریضوں کی دیکھ بھال کرتے۔ تو مولانا فرمانے لگے کہ اگر آج میں ڈاکٹر ہوتا تو وقت کے چیف آف آرمی سٹاف اور ملک کے صدر جنرل پرویز مشرف مجھے کبھی ناشتے پہ نہ بلاتے۔ سن 1996 میں مولانا کی جنید جمشید رحمۃ اللہ علیہ سے ملاقات ہوئی اور 6 سال کی انتھک محنتوں کے بعد اللہ تعالیٰ نے جنید جمشید رحمۃ اللہ علیہ کو ہدایت کی منزل تک پہنچایا۔ پھر شوبز انڈسٹری کے کئی نوجوان مولانا سے ملتے رہے اور اپنی آخرت کی فکر کرنے لگے۔ اس طرح مولانا طارق جمیل صاحب نے اپنی زندگی کے 50 سال دعوت و تبلیغ میں صرف کیے۔ سن 1818 میں حاکم وقت رنجیت سنگھ نے ملتان میں 3 طوائف خانے بنائے، ایک ضلع ملتان میں، دوسرا کہروڑ پکا اور تیسرا مولانا طارق جمیل صاحب کے گاؤں تلمبا میں۔ چنانچہ مولانا فرماتے ہیں، ایک دن مجھے خیال آیا میں پوری دنیا میں تبلیغ کے لیے گیا ہوں، لیکن میرے شہر میں موجود اس طوائف خانے میں کبھی اللہ کا پیغام نہ سنایا، کہیں قیامت کے دن یہ طوائفات اللہ کے سامنے میرا شکوہ نہ کریں۔ چنانچہ جب میں ان کے پاس گیا اور دعوت و تبلیغ کی تو اللہ نے سب کو اس غلیظ کام سے نجات دے دی۔ مولانا طارق جمیل صاحب اس وقت 12 مدرسوں کے محتمم ہیں۔ ان کا بڑا جامعہ فیصل آباد میں جامعۃ الحسنین کے نام سے معروف ہے، جبکہ مولانا طارق جمیل صاحب کی رہائش بھی فیصل آباد میں ہی ہے۔ لیکن افسوس صد افسوس حامد میر جیسے لفافہ صحافیوں کے لیے، جنہوں نے مولانا کو سچ کہنے پر بھی معافی منگوائی۔ غیر مشروط معافی مانگ کر مولانا طارق جمیل صاحب نے اپنے عمل سے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو واضح کیا کہ معافی مانگنے والے کی عزت میں اگر ذرہ برابر بھی کمی آ جائے تو قیامت کے دن مجھ سے لے لے۔ یقیناً اس عمل سے مولانا طارق جمیل صاحب کی قدر و منزلت تمام لوگوں کے دلوں میں مزید بڑھی اور مولانا طارق جمیل صاحب نے اپنے بڑے پن کا ثبوت دیتے ہوئے معافی مانگی، ورنہ کہاں یہ 2 ٹکے کے حامد میر اور مالک صحافی اور کہاں مولانا طارق جمیل صاحب کی عظیم ترین ہستی لفافہ صحافی ان کی پاؤں کے خاک کے برابر بھی نہیں۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔